الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اپنی پاک کتاب میں اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں جو تعلیم دی ہے اس میں یہ ضروری قرار دیا ہے کہ مسلمان ہمیشہ غیر مسلموں کا خیال رکھیں. چنانچہ اسلام کے ابتدائی دور میں عربوں کے ہاں جزیرۃ العرب میں حرمین شریفین میں سے مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ طیبہ سمیت مسلمانوں کا کوئی علاقہ ایسا نہیں تھا جہاں پر ان کے پڑوسی کافر نہ ہوں, اور روزمرہ کی زندگی میں مسلمانوں کو ان لوگوں سے تعلقات رکھنے پڑتے تھے, اور جتنا جتنا اسلامی مملکت کا رقبہ وسیع ہوتا جا رہا تھا اتنا ہی اتنا مسلمانوں کو غیر مسلموں سے سابقہ پڑتا چلا جا رہا تھا, یہاں تک کہ مصر, شام, اردن, عراق, ایران جب یہ علاقے فتح ہوئے تو یہاں کی کل آبادیوں نے اسلام کو قبول نہیں کر لیا, بلکہ بہت سے لوگ اپنے آبائی دین اور مذہب پر قائم رہے, اور انہوں نے اپنا اصل دین چھوڑنا یہ گوارا نہیں کیا. اور اللہ تعالی نے قرآن کریم میں چونکہ یہ بات ارشاد فرما دی تھی کہ تم کسی کو جبر کر کے اس کے دین سے ہٹا نہیں سکتے, اور اسلام کو قبول کرنا یہ جبرن تم کر نہیں سکتے, اور صاف ارشاد فرمایا کہ لا اکراہ فی الدین, اللہ کے اس دین کو قبول کرنے میں کوئی جبر نہیں ہے. تو اس وجہ سے مسلمانوں نے کہیں بھی کسی کو جبرن مسلمان نہیں بنایا. لوگ اس دھرتی اور اس کائنات میں شرک کرتے رہے, کفر کرتے رہے, اپنے اپنے ادیان باطلہ پر قائم رہے, اور مسلمان ان کے ساتھ زندگی گزارتے رہے, اور کبھی یہ نہیں ہوا کہ کسی مسلمان نے کسی پر جبر کیا ہو. پھر یہ دین ماوراء النہر تک پہنچا. یہ ماوراء النہر وہ علاقے ہیں جنہیں آج اگر ہم دیکھیں تو یہ ریاستیں ہیں جو روس نے مسلمانوں کی آزاد کر دیں, اور پھر اس کے بعد اس سے بھی آگے چل کے افغانستان میں آئے, اور افغانستان سے پھر ہندوستان میں آئے, تو بر صغیر کی کل آبادی ہندوؤں پر مشتمل تھی. آہستہ آہستہ اسلام پھیلنا شروع ہوا, آہستہ آہستہ صوفیاء کرام نے جد و جہد کی, اور سب سے پہلے چشتی یہاں آئے رحمہ اللہ, اور انہوں نے پبلک میں رہ کے اللہ کے دین کا کام کیا اور لوگوں کو دین کی طرف بلایا. حضرت معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ, ان کے خلیفہ
خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ، ان کے خلیفہ حضرت فرید الدین مسعود شکر گنج رحمت اللہ علیہ، ان سب لوگوں نے اسلام کا کام کیا اور ان کی بیک پر ایک بہت مضبوط مسلمان حکومت قائم تھی، اور اس وقت کے مسلمان حکمرانوں نے بھی ان صوفیاء کرام کو اپنا کام کرنے میں پوری آزادی دے رکھی تھی، اور حکومتوں نے بھی کسی معاملے میں دخل نہیں دیا، نہ تو یہ جبر کیا کہ ہندو مسلمان ہو جائیں، اور نہ ان صوفیاء کرام کو خاص طور پہ حکومتوں نے اس کام میں لگا دیا کہ تم لوگوں کو جبرن مسلمان کرو۔ سو آہستہ آہستہ لوگ مسلمان ہونا شروع ہوئے، اور پورے ہندوستان میں پھر جب لوگ مسلمان ہوئے تو شاید ہی کوئی جگہ ایسی رہی ہو جہاں ان مسلمانوں کے پڑوسی غیر مسلم نہ ہوں، حتیٰ کہ پاکستان کو چھوڑ دیجئے تو اب بھی ہندوستان میں شاید ہی کوئی علاقہ ہو جہاں ہندو مسلمان عیسائی سکھ بدھسٹ آپس میں اکٹھے نہ رہ رہے ہوں، اور غالب علاقوں میں ایک دوسرے سے ان کو واسطہ نہ پڑتا۔ اللہ تعالی نے ان لوگوں کے یعنی ہمارے پڑوسیوں کے بڑے حقوق رکھے ہیں، اور اللہ نے اپنے کا پاک کلام میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ اپنے والدین کا حق ادا کرو، اور اللہ نے اس کے ساتھ ساتھ پڑوسی اور جو اجنبی پڑوسی ہیں، پاس بیٹھنے والے ہیں، مسافروں اور غلاموں تک کے متعلق بتایا کہ ان کے ساتھ اس نے سلوک سے پیش آؤ۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی روایت ایک جگہ پر آئی ہے، انہوں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ جبریل امین مجھے برابر یہ کہتے رہے کہ اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنا ہے، اتنا زیادہ اتنی مسلسل یہ وصیت کرتے رہے کہ مجھے یہ خیال ہونے لگا کہ آئندہ شاید کوئی ایسا حکم نازل ہو جائے گا کہ کوئی بھی شخص جب اس کا انتقال ہو تو اس کی وراثت میں پڑوسیوں کو بھی حصہ ملے گا۔ چنانچہ پڑوسیوں کے متعلق اتنی زیادہ تاکید کی گئی کہ صحیح مسلم کی روایت میں آیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جس کا پڑوسی اس کی شرارتوں سے محفوظ نہیں۔ تو اللہ نے سکھایا، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ کوئی بھی آدمی جو ہمارا پڑوسی ہے ہم اس کے حقوق کا خیال رکھیں، اور اپنے گھر میں کوئی ایسی چیز نہ کریں جس سے ہمارے پڑوسی کے حقوق ضائع ہوتے ہوں یا جس سے ہمارے پڑوسی کو تکلیف پہنچتی ہو۔ اسی لیے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے جو باب اس میں باندھا ہے اس کو انہوں نے کہا، یعنی وہ جو احادیث لائے ہیں، شاید اس کے عنوان تو امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ترتیب دیے تھے، لیکن بہرحال امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ترتیب دیوں یا کسی نے بھی، انہوں نے باب وان کے لکھا کہ ایزا الجار یعنی اپنے ہمسایوں کو تکلیف پہنچانا کبیرہ گناہوں میں سے ہے، حرام کاموں میں سے ہے۔ اور اس زمن میں پھر وہ یہ روایت لے آئے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے اور اپنے پڑوسی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے کرتا ہے۔ سو انسان اس حدیث کے مطابق اگر سوچے تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آدمی ایک چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے لیکن دل میں بخل آ جاتا ہے کہ یہ چیز پڑوسی کے پاس کیوں چلی جائے، یہ چیز جو میری ہے بھائی کو کیوں مل جائے، تو منع فرما دیا کہ دیکھو یہ کام نہیں کرنا، جس چیز کو تم اپنے لیے اچھا سمجھتے ہو اس چیز کو تم اپنے بھائی کے لیے بھی اچھا سمجھو، اور جو کچھ خود کھلاتے ہو اور کھاتے ہو
وہی چیز دوسروں کو بھی کھلاؤ اور اسی چیز میں اپنا حصہ بھی رکھو. اس حدیث کی تشریح میں بعض محدثین نے اور بھی ایک اچھی بات کا اضافہ فرمایا اور انہوں نے کہا کہ بعض اوقات یوں بھی ہوتا ہے کہ ایک چیز آدمی کو اچھی لگتی ہے لیکن آدمی اس چیز سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا. مثلا نمکین چیز ہے، اگر کسی آدمی کو بلڈ پریشر ہے وہ اسے استعمال نہیں کر سکتا. گھر میں کھیر پکی، کسٹرڈ پکا میٹھی چیز ہے اور اسے وہ آدمی استعمال نہیں کر سکتا. جس آدمی کو شوگر ہے تو کیا وہ اپنے ہمسائے کو دے؟ کیا وہ اپنے بھائی کو دے؟ تو چیز اچھی ہے، ضرور اپنے ہمسائے کو اپنے بھائی کو دینی چاہیے، اور خود جو استعمال نہیں کر سکتا تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ چیز بری ہے، بلکہ عارضی طور پر کچھ پابندیاں اس پہ لگ گئی ہیں، اس کی صحت اجازت نہیں دیتی کہ وہ اس چیز کو استعمال کرے. کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ انسان ایک چیز کو برا سمجھتا ہے، پسند نہیں آتی، لیکن عرف عام میں وہ چیز اچھی ہوتی ہے، کوئی حرج نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ اس چیز کو دوسرے کو دیتے ہوئے حقیر نہ جانے، یہ نہ سمجھے کہ چونکہ میرا مرتبہ اور شان بڑی ہے لہذا میں تو اسے استعمال نہ کروں اور دوسرے لوگ اسے استعمال کر لیں. مثلاً ایک آدمی فرض کر لیجئے موزے خرید لیتا ہے، جرابیں خرید لیتا ہے، گھر آ کر پتا چلا کہ جرابیں اور موزے جو ہیں میرے پاؤں میں نہیں پورے آتے، آتے ہیں تو یہ کاٹن کے ہیں اور کاٹن میں پہن نہیں سکتا، غلطی ہو گئی. اب اس کا کیا کرے؟ دکاندار واپس بھی نہیں لیتا اور چیز بھی بہت اچھی ہے. تو آدمی اپنے ہمسائے کو بھیج دے، اپنے بھائی کو بھیج دے، اور کبھی معذرت بھی بتا دیتا ہے کہ بھائی یہ چیز بہت اچھی ہے لیکن اس عذر کی وجہ سے ہم استعمال نہیں کر سکتے، آپ استعمال کر لیجئے، بڑی خوشی ہوگی. تو یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو ہمسایوں کا حق بنتا ہے، اور شریعت نے بالکل یہ چیز نہیں کہی کہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو تو ان کا مذہب بھی دیکھو کہ وہ کس دین اور مذہب پر عمل کرتے ہیں. بلکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بس یہ فرما دیا کہ اللہ کے نزدیک جو شخص پڑوسیوں میں اپنے پڑوسیوں کے لیے سب سے اچھا ہے، اللہ کے نزدیک بھی وہ بہت اچھا ہے. تو جو شخص اپنے پڑوسیوں کے حقوق کا خیال رکھتا ہے، ان کی رواداری کرتا ہے، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھی طرح پیش آتا ہے، بتا دیا کہ وہ آدمی بہت اچھا ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے تھے، اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو یہودی بہت اچھی طرح جانتے تھے، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہودیوں کا ایک درس ہوا کرتا تھا تورات کا، اس میں شرکت فرمایا کرتے تھے. جیسے ہمارے ہاں تفسیر کے حلقے ہوتے ہیں اور قرآن کریم کی تفسیر پڑھائی جاتی ہے، اسی طرح یہودیوں کے ہاں تورات پڑھائی جاتی تھی اور تورات کا ایک بیان ہوا کرتا تھا. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ تورات کے اس بیان میں تشریف لے جاتے تھے تو یہودی ان سے کہا کرتے تھے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہ باقی مسلمانوں کی بنسبت آپ ہمیں اور ہم آپ کو زیادہ جانتے ہیں، کیونکہ باقی مسلمان ہمارے پاس نہیں آتے مگر آپ تشریف لاتے ہیں. اور یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی ہوا کرتی تھی. کنز الامال میں بھی یہ روایت آئی ہے اور غالباً امام بحقی رحمت اللہ علیہ نے بھی اسے نقل کیا ہے کہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ یہودیوں کے ساتھ ملتے تھے، شاید اس تعلیم اور تربیت کے ہی یہ اثر تھا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ وہ اپنے ہاں جانور ذبح کراتے تھے اور انہوں نے عید پہ قربانی کی، یا پھر انہوں نے ویسے ہی گوشت پکوایا یا ذبح کرائی بکری اور اپنے نوکر کو ہدایت کی تو سب سے پہلے اس کا گوشت میرے پڑوسی کو دے دیا. ایک آدمی نے یہ سنا تو اس نے کہا حضرت آپ کا پڑوسی تو یہودی ہے. تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تو پھر کیا ہوا، کیا کروں، پڑوسی بھی تو ہے. مطلب یہ تھا کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے مذہب کی بنیاد پر
پڑوسیوں سے اچھے اور برے تعلقات کا نہیں ارشاد فرمایا، بس اتنا کہا کہ اپنے پڑوسیوں سے اچھا سلوک کرو۔ اسی لیے ابن عمر رضی اللہ عنہما ہی کی ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جبریل نے مجھے اتنا مسلسل یہ کہا کہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ہمیشہ اچھی طرح پیش آنا ہے، یہاں تک کہ مجھے خیال آیا کہ آئندہ یہ حکم آئے گا کہ کسی کے انتقال کے بعد وراثت میں بھی اس سے حصہ ملے گا۔ یہ احادیث اور یہ چیزیں ان لوگوں کو خیال کرنی چاہیے جو غیر مسلموں کے ممالک میں جا کر کام کرتے ہیں، ان کے پڑوسی عیسائی ہوتے ہیں، ان کے پڑوسی یہودی ہوتے ہیں، ان کے پڑوسی ہندو ہوتے ہیں، ساتھ والی چیئر پہ تھوڑی دیر کے لیے جو کام کرنے آتا ہے آفس میں اسکول میں وہ غیر مسلم ہوتا ہے۔ ہمارے لیے حکم کیا ہے؟ ہمارے لیے حکم یہ ہے کہ اللہ نے کہا کہ احسان اور سلوک کے ساتھ پیش آؤ، والدین کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ اور پڑوسیوں کے ساتھ۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ وہ پڑوسی جو تھوڑی دیر کے لیے تمہارے پاس آتے ہیں ان کے ساتھ بھی، یعنی جیسے راستے میں کوئی مل جاتا ہے، سفر میں کوئی مل جاتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے، اس کے حقوق بھی شریعت نے متعین کیے۔ اور اللہ نے کہا اپنے پڑوسیوں کے ساتھ چاہے وہ تھوڑی دیر کے لیے تمہارے پاس کیوں نہ آئے، ہمیشہ احسان کا اور بھلائی کا سلوک کرتے رہو۔ وہ مسلمانوں کو دیکھیں گے، ان کے دین کو دیکھیں گے، ان کے عمل کو دیکھیں گے تو انہیں احساس ہوگا کہ مسلمان کتنے بھلے لوگ ہیں، کتنے اچھے لوگ ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے ان کے پاس بیٹھنے کا موقع ملا لیکن ان لوگوں نے ہمارے حقوق کی نگہداشت کی، ہمارے ساتھ محبت کا رویہ رکھا، ہمارے ساتھ اچھا سلوک کیا، بولے تو اچھی طرح بولے، بات چیت کی تو اچھی طرح کی، کہیں سامان اٹھوانا تھا تو ہمارے ساتھ ہاتھ لگا دیا، کہیں پہ کھانا کھانا تھا تو کچھ چیز ہمیں بھی کچھ ٹکڑا دے دیا، پانی پی رہے تھے ہمیں بھی پیش کر دیا، لیا یا نہیں لیا ہم نے لیکن مسلمانوں کے اخلاق بہت اچھے تھے، مسلمان اچھی طرح پڑوسی کے ساتھ پیش آئے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا اور اللہ نے سورہ نساء میں ارشاد فرما دیا کہ دیکھو ان کے ساتھ اچھی طرح پیش آنا ہے۔ تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اپنے پڑوسیوں کو بھی قربانی کا گوشت بھیجتے تھے اور جانتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کتنی تلقین فرمائی ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا یہی حال تھا، وہ اللہ کے دین کی طرف بلاتے تھے لیکن کوئی آدمی نہیں مانتا تھا تو بس پھر ختم بھی، یہ نہیں ہے کہ جبر کریں، نہیں مانتا تھا تو بس پھر یہ ختم بھی ہو جاتی تھی بات کہ ان پہ جبر نہیں ہوتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا سیکرٹری عیسائی تھا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس میں صلاحیتیں جب دیکھی تو اسے فرمایا کہ اگر تم مسلمان ہو جاؤ تو میں تمہیں اپنے بہت قریب کر لوں، یعنی مسلمانوں کی جو راز کی باتیں ہیں وہ بھی تم سے لکھوانے اور کام ہم کرنے لگے اکٹھے۔ تو اس نے کہا المومنین یہ نہیں ہو سکتا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے وہی آیت پڑھ دی اور فرمایا لا اکراہ فی الدین، اللہ کا دین اس کی قبول کروانے میں کوئی جبر نہیں۔ اسی لیے سورہ النساء میں بھی یہ جو بات گزری اس کی آیت کیا ہے، اللہ نے فرمایا وعبد اللہ، عبادت کرو اللہ کی، ولا تشرکو بہ شیئا، کسی چیز کو قطعا اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہرانا، قبل والدین احسانا، اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ایک، قبل ذی القربا، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، والیتام، یتیموں کے ساتھ، والمساکین اور مسکینوں کے ساتھ، والجار ذی القربا۔ اور اسی طرح وہ لوگ جو تمہارے پڑوسی ہوں اور قربت بھی ہو، والجار ذی القربا، پڑوسی بھی ہوں رشتہ داری بھی ہو، والجار الجنب، اور اللہ نے فرمایا وہ لوگ جو اجنبی پڑوسی ہیں تھوڑی دیر اب ساتھ رہنے والے ہیں، وہ صاحب بالجنب، ابن السبیل،
اور وہ لوگ پڑوسی جو پاس بیٹھنے والے ہیں مسافر ہیں، وما ملکت ایمانکم، اور جن کے مالک تمہارے ہاتھ ہیں یعنی تمہاری باندھیاں اور تمہارے غلام، ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو لوگ کیا ہوتے ہیں شیخیاں بگاڑتے ہیں، دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ نے منع کر دیا اور ان سب کے متعلق یہ بتا دیا کہ ان کے احسانات کو قائم رکھنا، ان کے ساتھ اچھی طرح پیش آنا۔ اس لیے سورہ انعام میں منع فرما دیا کہ دیکھو ان کے بتوں کو بھی برا نہیں کہنا، اللہ کو چھوڑ کے اپنے خداؤں کی یہ جو پرستش کرتے ہیں بس انہیں کرنے دو، جس کی بھی پرستش کرتے ہیں، تمہارے دین پہ نہیں چلتے تو چھوڑ دو انہیں، خام خواہ ان کے خداؤں کو برا نہ کہو۔ حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ بقرہ میں، سورہ مائدہ میں، سورہ توبہ میں جگہ جگہ پر یہ بات ارشاد فرما دی کہ یہودی اگر آپ کے پاس آئیں تو ان کے فیصلے انصاف کے مطابق ہونے چاہیے، جو انصاف ہے اس کے مطابق ان کا فیصلہ کر دیجئے، کیونکہ اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ ایک جگہ فرمایا کہ حالت جنگ میں بھی ظلم اور زیادتی پہ نہیں ہونی چاہیے، جو لوگ تم سے لڑتے ہیں اللہ کی راہ میں ان سے لڑو، لیکن دیکھو لڑائی میں کسی قسم کی زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ یہاں تک کہ سورہ توبہ میں فرما دیا کہ عین حالت جنگ میں اگر کوئی کافر، چاہے اس نے کتنے ہی قتل کیے اور تمہارا کیسا ہی دشمن کیوں نہ آئے، اگر وہ تم سے پناہ مانگے اور یہ کہے کہ مجھے پناہ دے دو، فاجر، اللہ نے فرمایا اسے پناہ دو۔ کیوں پناہ دے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تاکہ تم اسے اللہ کا کلام سناؤ، حتی یسمع کلام اللہ، اسے پناہ دو، اپنے پاس لے آؤ خدا کی دین، اس کی تعلیم سے اسے آگاہ کر دو، ثم ابلغہ منا، پھر اسے وہاں پہنچا کر آؤ جہاں پہ وہ اپنے لیے امن کو محسوس کرتا ہے۔ اسی لیے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پہ اپنے خون کے پیاسوں کے لیے جو عفو اور درگزر سے کام کیا وہ بہت بڑی بات تھی۔ ایسے لوگ جو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے رہے، عمر بھر گالیاں دیتے رہے، راستوں میں کانٹے بچھاتے رہے اور آپ کو لہو لہان کر دیا کرتے تھے، اور جو مسلمانوں کو جلتی آگ پر لٹایا کرتے تھے، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے آج کے دن میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا؟ انہیں کہا ایک عزت والے آدمی کا بیٹا، خود بھی بڑی عزت والا۔ ارشاد ہوا کہ لا تصریب علیکم اليوم، آج کے دن کسی سے بدلہ نہیں لینا، انتم الطلقاء، تم سب کے سب آزاد ہو، سب کو آزاد کر دیا، کسی کو کچھ نہیں کہا۔ نجران کے عیسائیوں کے ساتھ معاملہ پیش آ گیا، حقوق دیے، فرمایا نجران، اس کے اطراف کے باشندوں کی جانیں، ان کا مذہب، ان کی زمینیں، فرمایا جو تمہارے حاضر ہوئے آج مدینہ منورہ میں اور جو غائب اپنی رعایا کو پیچھے چھوڑ آئے ہو، ان کے قافلے، اور عجیب فرمائی بات فرمائی، فرمایا تمہاری عورتیں اللہ کی امان ہیں اور میری ضمانت ہے، اللہ انہیں اپنی پناہ میں رکھے، میں ضمانت دیتا ہوں تمہاری کسی چیز سے تعرض نہیں کیا جائے گا، کسی چیز کو نہیں چھیڑا جائے گا، تمہارا کوئی حق نہیں چھینا جائے گا، تمہاری عورتوں کی عزت ہر کس ختم نہیں ہوگی، تمہارے پادری، تمہارے راہب وہ اپنے عہدوں سے نہیں ہٹائے جائیں گے، اور جو کچھ زمانہ جاہلیت میں ہو گیا کسی خون کا بدلہ نہیں دیا جائے گا۔ عیسائیوں، تم سے کوئی فوجی خدمت نہیں دی جائے گی، عشر نہیں لگایا جائے گا، اور نہ ہی ہماری فوجیں تمہاری زمین کو پامال کریں گی، نہ یہ ظلم کریں گے جب تک آپ لوگ اچھے تعلقات رکھیں گے اور جو شرائط طے کی جا رہی ہیں ان کی پابندی کریں گے، تو آپ کو کسی بات پر مجبور نہیں کیا جائے۔ یہاں تک کہ کتاب و خراج میں آتا ہے، سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ کے دور میں جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے ایک علاقہ تھا، اس کا نام ہیرا تھا، اس کو جب فتح کیا تو ہیرا کے رہنے والوں کو سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ نے ضمانت دی اور انہوں نے کہا تمہاری خانقاہیں، تمہارے گرجے،
ہرگز نہیں کھائے جائیں گے، اور فرما دیا کہ عید کے دن جو صلیب نکالتے ہو، جو اپنے باجے بجاتے ہو، اس کو بالکل ختم نہیں کیا جائے گا، بجاتے رہو۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ بیت المقدس کو فتح کیا تو جتنے عیسائی تھے ان کو جان کی امان دی، فرمایا ان کے گرجوں میں ہرگز کوئی رہائش نہیں رکھی جائے گی، نہ گرائے جائیں گے، اور گرجوں کے باہر جو احاطے ہیں جہاں گھاس لگا ہوا ہوتا ہے، فرمایا کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، صلیب ہیں وہ صلیبیں نہیں توڑی جائیں گی، ان کے مال میں کمی نہیں کی جائے گی، مذہب کی قبولیت کے بارے میں عیسائیوں پر کوئی جبر نہیں ہوگا، نہ ہی انہیں کسی قسم کا نقصان پہنچایا جائے گا۔ یہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا دور ہے۔ جرجان جب فتح ہوا تو وہاں کے لوگوں سے معاہدہ فرمایا اور فرمایا کہ تمہاری جانیں، تمہارا مال، تمہاری مذہب، سب کی سب چیزیں آج ہم امان دیتے ہیں۔ امیر المومنین رضی اللہ عنہ نے بتا دیا کہ کوئی چیز نہیں تھی اس کو چھیڑا جائے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے شام کو فتح کیا تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے خط لکھا اور لکھا، ابو عبیدہ مسلمانوں کو روکنا، دیکھو ایسے نہ ہو کہ کسی کافر پر ظلم ہو جائے، کوئی نقصان پہنچا دیں، کوئی ناجائز مال ان کا لے لے، ان سے جو شرطیں اور وعدے کیے گئے ہیں سب کو پورا کر۔ یہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ہیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خط لکھا اور عجیب ہدایت یہ تھی کہ مسلمانوں کی فوج جن غیر مسلموں کے ساتھ ہمارے معاہدے ہو گئے ہیں ان سے دور رکھی جائے، اور فرمایا کہ شہری آبادیوں میں، یعنی جہاں پر غیر مسلم بستے ہیں، صرف ان لوگوں کو جانے کی اجازت دو جن لوگوں کی دیانتداری اور جن کی امانت اور جن مسلمانوں کے بہت اچھے کردار کا آپ کو پورا بھروسہ ہے۔ اور فرمایا کہ ان غیر مسلموں کے جان اور مال کا احترام، ان کی حفاظت کی ہم نے ذمہ داری لی ہے، اور اچھا سلوک رکھو، اور جن لوگوں نے تم سے صلح کر لی ہے ان پر ظلم کر کے پھر انہیں فتح کرنے کی کوشش نہ کرنا، وہ پہلے سے ہی صلح کر چکے۔ کتاب الخراج میں امام یوسف رحمت اللہ نے ایسی باتیں لکھی، ایک دلفرید میں ایسی چیزیں آئی ہیں، مسلمانوں کی تاریخ میں آئی ہیں، یہاں تک کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک مسلمان نے ایک ایسے شخص کو قتل کر دیا جس کے خون کی ذمہ داری خلافت نے لی تھی، یعنی خلافت راشدہ میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ کا معاہدہ چلا آ رہا تھا کہ یہ غیر مسلم ہماری رعایا میں بالکل امن سے رہیں گے، تو سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے اس مسلمان قاتل کو قتل کرنے کا حکم دیا۔ جب اسے قتل کرنے لگے تو یہ غیر مسلم جو قتل ہو گیا تھا اس کا بھائی آ گیا اور اس نے کہا کہ اگر تم میرے بھائی کے خون کے پیسے دے دو تو میں تمہیں معاف کرتا ہوں۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اب جو فیصلہ تم کرنا چاہو کرو، تم جانو تمہارا کام، لیکن جس شخص کی ذمہ داری میں نے لی تھی، ہماری حکومت نے لی تھی، اس کا خون ہمارے خون کے برابر ہے اور اس کی جتنی دیت ہے وہ ہماری دیت کے برابر ہے۔ امام بحقی رحمت اللہ علیہ نے یہ چیز نقل کی ہے اپنے ہاں، اور سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے فیصلہ ہوا، اس نے پیسے لیے اپنے بھائی کے لیے اور پھر اس کے بعد اس نے مسلمان کو چھوڑ دیا۔ یہ سب چیزیں اس لیے عرض کی جا رہی ہیں کہ مسلمان غیر مسلموں کے لیے رحمت کا پیغام لے کے آئے تھے، مسلمان غیر مسلموں کے لیے اللہ کی طرف سے امان لے کر آئے تھے، اور یہاں تک کہ مسلمانوں نے جب ہندوستان کو فتح کیا ہے اور جب ہندوستان میں آئے ہیں تو انہوں نے ان عربوں نے ہندوستانیوں کے ساتھ بڑا تعلق رکھا۔ اسلام سے پہلے زمانہ جاہلیت میں ہندوستان اور اسلام کے مسلمان کے آپس کے تعلقات تھے، بلکہ یوں کہنا زیادہ مناسب رہے گا کہ ہندوستان کے اور عربوں کے تعلقات تھے۔ زمانہ جاہلیت میں عرب اپنی لڑکیوں، اپنی بچیوں کے نام اور بہت سی اچھی اچھی خواتین جو ان کی محبوبہ ہو جاتی تھیں ان کے نام ہندہ رکھا کرتے تھے۔ یہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں، ان کا نام بھی ہندہ تھا۔ بہت سی ہندوستانی اشیاء
وہاں جاتی تھی، عرب استعمال کرتے تھے، ہندوستان کی تلوار، یہاں کا لوہا بڑا مشہور تھا، یہاں تک کہ اس تلوار کی چمک کی تو تھی کہ حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ اپنے ایک شعر میں کہتے ہیں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کے متعلق کہ آپ کا چہرہ ایسے چمکتا ہے جیسے ہندوستان کی تلوار چمکتی، سندل ہے، اود ہے۔ اللہ تعالی نے قرآن کریم میں جنت کی تعریف کی ہے، اور اللہ نے تین ایسی چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ ہندوستانی سے عربوں کے یہاں جاتی تھی۔ ایک تو مشک کا ذکر کیا ہے، ختامہ مسک، اللہ نے فرمایا ایسی پاک شراب پیش کری کی جائے گی جنت میں انہیں جن کی بوتلوں پہ مشک کی مہر لگی ہوئی ہوگی، یعنی سیل پیک جو ہے مشک اس میں شامل ہوگا۔ یہ مشک اس زمانے میں ہندوستان سے ہی جاتا تھا۔ دوسری چیز خدا نے قرآن میں کہی، اس کا تعلق بھی ہندوستان سے ہی ہے، اللہ نے فرمایا زنجبیلا، انہیں ایسی پاک شراب اور چیزیں پلائی جائیں گی جس میں سونٹ ملی ہوئی ہوگی، ادرک ملی ہوئی ہوگی، زنجبیل۔ یہ ادرک اور سونٹ عربوں میں نہیں ہوتی تھی، یہی ہوتی تھی ہندوستان میں، یہی سے بھیجی جاتی تھی۔ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک گھڑا بھیجا گیا تھا اور اس میں سونٹ ادرک خشک کر کے پیش کی گئی تھی۔ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہندوستانی مہاراجہ کے اس تحفے کو قبول فرمایا۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں آپ نے وہ ادرک تقسیم کی اور مجھے بھی دی۔ قرآن تیسری چیز کا ذکر کرتا ہے، اللہ نے فرمایا اس میں کافور ملائی جائے گی، یہ کافور جو ہے یہ یہی کی ہے، کپور جسے کہتے ہیں، کافور کہتے ہیں، یہ سب چیزیں یہی کی ہیں ہندوستانی کی۔ اسی لیے یہاں پر ان لوگوں کا بڑا اثر تھا، اور تاریخ میں آتا ہے کہ عربوں کا بحری بیڑا سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بمبئی کے علاقے تھانہ میں آیا تھا، تھانہ ایک علاقہ تھا بمبئی کا، اور پھر اس کے بعد یہ عرب بہروج کی طرف گئے، پھر دیبل کی طرف بڑھے، اور ایک عرصے تک یہ سب علاقے بمبئی ہی میں شمار کیے جاتے تھے، یہاں تک کہ عرب تاجر برابر آتے جاتے تھے اور بحری قرضات جو تھے سمندر کے جو ڈاکو تھے ان سے محفوظ رکھنے کے لیے ولید بن عبد الملک کے زمانے میں جو عراق کا گورنر تھا حجاج بن یوسف، اگرچہ وہ بہت ظالم تھا، اس نے محمد ابن قاسم کو بھیجا کہ ایران سے وہ نکلیں اور سندھ کی طرف بڑھے، اور یہ بہت بڑی لشکر کشی تھی، اور مسلمان سندھ میں داخل ہوئے، اور انہوں نے یہاں پر غیر مسلموں کو اسلام کی دعوت دی۔ چنانچہ چچ نامہ ایک کتاب ہے، اس میں یہ آتا ہے کہ محمد بن قاسم کو جو ہدایات وہاں سے آئی تھی اس میں یہ لکھا گیا کہ محمد اللہ سے ڈرتے رہو، صبر کرتے رہو، ہندوستان میں جب پہنچو تو ایسی جگہ پر اتارنا فوج کو جو بہت وسیع میدان، ہندوستان میں ہاتھی آتے تھے، ہاتھیوں کو لاتے تھے لڑانے کے لیے۔ خلافت نے لکھا کہ جب ہاتھیوں کی فوج سامنے آئے تو الگ الگ اپنے ٹکڑے کر لو، الگ الگ فوج کے حصے کر لو، اور جب وہ حملہ کریں تو ایک جگہ جم کر ان پر تیر برساؤ، اور پھر ہاتھیوں کی شکلوں کی ایسی بڑی بڑی چیزیں بنواؤ جن سے ہاتھی ڈریں۔ پھر انہیں کہا کہ دشمنوں کا مقابلہ ہو جائے تو خاموش رہنا ہے، دشمن اگر نعرے لگائیں، گالیاں دیں، لڑنے کے لیے آئیں تو لکھا ہے اس وقت تک نہ لڑنا جب تک کہ یہاں سے حکم نہ آ جائے۔ جو ہاتھی گھوڑے تمہارے پاس آئیں مال غنیمت میں وہ تمہارے نہیں، وہ مملکت کے ہیں، خلافت کے ہیں، اور نیک نامی پیدا کرو، ہر ایک کا احترام کرو۔ اور ہمیشہ قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول رہو، اللہ سے دعا مانگتے رہو، خدا کا ہر وقت ذکر کرو،
اس کو کثرت سے پڑھ. اور جب کوئی علاقہ فتح ہو جائے اور یقینی طور پہ مسلمانوں کی حکومت بن جائے تو وہاں جو سارے کام ابتدائی کرنے ہیں وہ یہ ہے کہ قلعے بنانا اور جو پیسہ بچ جائے وہاں کی رعایا اور وہاں کے عوام پہ خرچ کر دینا, ان کے کھانے پینے کے انتظام کرنا, سپاہیوں کو بھی غنیمت دو اور لشکر میں جو غلہ تقسیم ہو وہ بہت سستا ہونا چاہیے, اور جو وہاں کے کاشتکار ہندوستان کے تاجر آئیں تو ان کی رعایت کرو, کیونکہ جتنا ہندوستان آباد رہے گا زمینیں آباد رہیں گی, لوگ تمہاری طرف آئیں گے, یعنی ظاہر ہے کہ وہ تجارت کریں گے تو کہاں جا کے بیچیں گے ان چیزوں کو, جو لوگ ہیں غالب حکمران ہیں انہی کے ہاتھ بیچیں گے. پھر انہیں لکھا کہ اگر کوئی آدمی آئے اور زمین مانگے تو اس کو نہ امید نہ کرو, رعایا کو امان دو, ان کے دل مضبوط کرو. اور لکھا چار چیزوں کی وجہ سے حکومت جمتی ہے. ایک تو ان کی خاطرداری, تو ان کے ساتھ نرمی سے پیش آیا جائے. دوسرے مواصلات, جس کا نقصان ہو گیا اس کی دلجوئی کی جائے. تیسرے جس مسامحت, کسی کو کوئی قدرتی آفت تکلیف آ گئی ہے تو اس کے ساتھ نیک سلوک کیا جائے, مساہرت اور رشتے داریاں وہاں رشتے کر لیے جائیں. ایک کام یہ کرو, دوسرے مال اور عطیے دو, اور تیسرے قوت اور شوکت کا اظہار کرنا چاہیے. تمہارے وہاں جانے پہ جو مختلف ہندو راجکان تمہارے سامنے آئیں گے, اپنے دشمنوں کے مقابلے میں چوتھی بات یہ کہی کہ ہمیشہ صحیح رائے قائم کرنا, کوشش کرو صحیح رائے دشمن کے بارے میں قائم کرو, اور جس بات کا ہندو راجکان وعدہ لیتے ہیں اس وعدے کو دے دیا جائے اور اس وعدے کو پورا کیا جائے. اگر وہ چاہیں کہ تم انہیں کچھ قوت دو تو انہیں قوت بھی دو. اور پھر کہا لکھا کہ مسلمانوں کا کوئی سفیر ہندو راجاؤں کے ہاں جائے تو اس کا عقیدہ درست ہونا چاہیے, اللہ پہ بھروسہ ہونا چاہیے, تاکہ وہ ہر بات کو پورے اعتماد کے ساتھ بغیر جھجھکے بتا سکے. اور جو شخص بھی ہندوؤں میں سے اللہ کی توحید کا اقرار کر لے اور تمہاری اطاعت کو قبول کر لے, اس کے مال, اس کی زمین, اس کی کھیتیاں, ہر چیز کو برقرار رکھنا. اور جو ہندو مسلمان نہ ہونا چاہیں ان کو کوئی جبر نہیں, اگر وہ لڑیں تو اسی حد تک ان کے ساتھ لڑائی کرنا کہ وہ فرما بردار ہو جائے, اور ایسی جگہ جا کر لڑو جہاں پر زمین کشادہ ہو, تاکہ مرد مردوں کے ساتھ اور سوار سواروں کے ساتھ لڑائی کے جوہر دکھا سکیں. اور جب لڑائی شروع ہو جائے تو پھر اللہ پر بھروسہ کرو, اللہ پر اعتماد کرو. اسی لیے محمد بن قاسم یہ کام کرتے رہے, اور انہوں نے وہاں پر مسلمان حکمرانوں کی ان ہدایات پر عمل بھی کیا. اور پھر جب انہوں نے ہندوستان کے علاقوں کو فتح کر لیا تو انہوں نے لوگوں کو پناہ دی, قیمتی خلعتوں سے نوازا, اور عقل کے ساتھ کام کیا, اور جو لوگ آئے ان کی ضیافت کرتے رہے. اور پھر لشکر میں ایک مرتبہ قلعے کی کمی ہو گئی تو انہوں نے خلافت سے مدد مانگی اور وہاں سے بہت سا غلہ بھیجا گیا. یہ سب کچھ چیزیں ایسی تھیں جن پہ محمد بن قاسم نے ہندوستان کو فتح کیا, اور پھر وہ سرستان سے آگے کی طرف بڑھا. یہاں اس زمانے میں بدھ مت کے لوگ تھے, تو جب وہ بدھ مت کے لوگ واپس پلٹے اور اپنے سرداروں کے پاس پہنچے تو انہوں نے پوچھا کہ محمد بن قاسم نے کیا کیا. تو اس نے کہا محمد بن قاسم ہم سے پوچھا کہ آپ لوگوں کے ہاں کیا کپڑے ایک دوسرے کو دیے جاتے ہیں. تو میں نے انہیں بتایا کہ کپڑوں کی بجائے ہمارے ہاں کسی عزت کرنی ہو تو اس کو کرسی دی جاتی ہے, اور اس کے بعد اسے ریشم اور خالص ریشم کے کپڑے پہنائے جاتے ہیں, اس کے سر پہ پگڑی باندھی جاتی ہے.
تو ایک بہت بڑا وہاں پہ بدھ مت کا پیروکار اور سردار تھا، کاکا اس کا نام تھا. محمد بن قاسم نے کاکا کو بلایا، کرسی پیش کی، پھر اس کے بعد وہی اس کے سر پہ ریشم کی پگڑی باندھی، ریشم کے کپڑے اسے دیے، اور اس طرح ان لوگوں کو آپس کے تعلقات ہو گئے اچھے. اور پھر اس نے کہا اتنی دولت دی، اتنی دولت انہوں نے دی محمد بن قاسم نے کہ میں نے راستے اس کے لیے کھول دیے، اور میں بتایا کہ اگر آپ لوگ امن چاہتے ہیں تو ہم لوگ امن کے ساتھ آپ کے ساتھ یہاں زندگی بسر کریں گے. چنانچہ محمد بن قاسم نے 93 ہجری میں ان علاقوں کو فتح کیا اور سورتا تک پہنچے. وہاں کے حاکم موقع تھے، انہوں نے 20 سردار اپنے ساتھ رکھے اور ان کے سامنے آ کے ہتھیار دے دیے. جب یہ لوگ محمد ابن قاسم کے پاس آئے تو محمد ابن قاسم نے اس سردار موقع کو کرسی پر بٹھایا اور 1,00,000 درہم انعام کے طور پہ پیش کی، سبز رنگ کا چتر جس کی چوٹی پہ مور بنا ہوا تھا اس کو دیا، عہد نامہ لکھ کے دیا اور کہا کہ اس علاقے میں آپ کے خاندان میں نسلم بعد نسلم حکومت قائم رہے گی. گھوڑے دیے، کپڑے دیے، اور اتنی رواداری کی، اتنی رواداری کی کہ راجہ دار اپنے ماتحت حاکموں کو اس طرح محمد ابن قاسم سے متاثر تھے کہ بڑا پریشان ہوا اور اس نے اپنے بیٹے جے سنگھ کو، جے سنگھ سمجھ لیجئے، اس کو بھیج دیا اور کہا کہ بڑھ کر آگے جاؤ. اور نتیجہ یہ کہ وہ آگے بڑھا اور دریائے اٹک کے ساحل پر مقیم ہو گیا. 50 روز تک دونوں فوجیں آمنے سامنے رہیں، یہاں تک کہ محمد ابن قاسم کے لشکر میں قید پڑ گیا، گھوڑے مرنے لگے. راجہ دار بہت خوش ہوا، خلافت کو پتا چلا، وہاں سے مزید گھوڑے اور سامان بھیجے گئے اور خلافت نے محمد ابن قاسم کو لکھا کہ تم دشمنوں کو جتنی تیزی سے امان دے رہے ہو اور جتنا ان کا خیال رکھ رہے ہو ہمیں یہ مناسب معلوم نہیں ہوتا. ہر آدمی کے ساتھ یکساں سلوک نہیں کرنا چاہیے، عقل سے کام لینا چاہیے، اور ایسے نہ کرو کہ دشمن تمہیں کمزور سمجھنے لگے. صلح کی کوشش کرتے رہو لیکن صلح کے ساتھ ساتھ سیاست یہ بھی رکھو اور اللہ پر بھروسہ کرو اور آگے چلو. موقع وہ جو سردار تھا اس نے محمد ابن قاسم کو کشتیاں فراہم کی، بھیم کے ٹھاکر تھے، پچھم کے جاٹ تھے، یہ سب لوگ آئے اور راجہ دہار کو اس کی ایک فوج تھی محمد بن قاسم کے لشکر کے ساتھ رجپور کے مقام پہ جب ان کی لڑائی ہوئی ہے اور راجہ دہار کی فوجوں کو شکست ہوئی تو راسل جو ان کا سردار تھا اور موقع کا بھائی تھا وہ آ کے محمد بن قاسم سے ملا. تو جو بھی میدانی جنگ میں سب سے فیصلار تھے ان کا تم آ گئے ہو تو ہمارے ساتھ رہو، جو علاقہ مانگو گے ہم دیں گے. راسل نے کہا کہ آپ فلاں فلاں علاقہ مجھے دے دیں تو میں آپ کے برابر اطاعت کرتا رہوں گا. راسل اور موقع دونوں نے مل کر محمد ابن قاسم کو آگے بڑھنے دیا اور ان کی رہنمائی کی، یہاں تک کہ جے پور نام کا ایک گاؤں تھا وہ راجہ وہ محمد بن قاسم کے قبضے میں آئے. اب راجہ دہار کی جب خبر ملی تو فوج لے کر بڑھا اور یکم رمضان 93 ہجری کو طرفین کے درمیان لڑائی شروع ہوئی جو کئی دن تک جاری رہی. برہمن آ گئے، محمد بن قاسم سے ملے، امان کی درخواست کی اور انہوں نے کہا اگر آپ ہمیں امان دیں تو ہم اس جنگ میں آپ کے ساتھ ہیں. محمد ابن قاسم کا حسن سلوک تھا کہ انہوں نے بتایا کہ اگر فلاں مقام سے حملہ کیا جائے اور راجہ دہر کے پیچھے اس طرح مسلمانوں کی فوج پہنچ جائے تو دونوں طرف سے حملہ ہو جائے گا، آگے سے بھی پیچھے سے بھی، تو اس سے راجہ دہر جنگ کو سنبھال نہیں سکے گا. 5 روز تک ان برہمنوں کے کہنے پہ لڑائی ہوتی رہی، یہاں تک کہ راجہ دہر 5ویں روز مارا گیا.
راجہ زہر کے لڑکے تھے جیسنگ، اس کی ایک بیوی تھی، اس رانی نے وہاں پر قلعے میں اپنے آپ کو جلا لیا، ستی کر لی، اور پھر محمد ابن قاسم آگے بڑھتے چلے گئے، یہاں تک کہ انہوں نے بہت سے ہندو راجاؤں کے ساتھ اچھا سلوک کیا، اور ایک دن ایک ہندو سی ساکب نے اس سے کہا کہ آپ نے زمین کی مالگزاری قدیم رسم و رواج کے مطابق مقرر کی ہے، اور ریا کی گردن پر کسی طرح کا کوئی ٹیکس آپ نے نہیں لگایا، اس لیے لوگ بہت خوش ہیں، اور انصاف اتنا ہے کہ آپ کے مملکت میں کہ جس سے دشمن ختم ہو جائیں گے، اور جو ہمارے آقا تھے وہ لوگ انصاف نہیں کرتے تھے، اور رعایا جب خوش ہوگی تو ملک فتح ہو جائے گا. نتیجہ یہ نکلا کہ محمد بن قاسم آگے بڑھتے رہے آگے بڑھتے رہے، یہاں تک کہ وہ کشمیر کی طرف چلے گئے، اور انہوں نے سندھ کو اپنے زیر نگی کیا. راجہ دہار کی دو بیٹیاں بھی تھیں، جب وہ پیش کی گئیں تو محمد ابن قاسم نے نگاہ چکا لی اور کہا انہیں پردے کا حکم دو. پردہ کیا کرایا گیا اور الگ بٹھا دی. محمد ابن قاسم نے ولید ابن ملک کو خط لکھا، اور اس نے رانی جو راجہ دہر کی بیوی تھی اس کو اپنی بیوی بنایا، اس سے نکاح کیا. قلعے کے کاریگر، تاجر، پیشہ ور جتنے لوگ آئے تھے، قیدی رہا کر دیے گئے، اور جب قیدیوں نے دیکھا کہ راجہ دہر کی بیوی سے محمد بن قاسم نے نکاح کر لیا ہے، تو وہ محمد بن قاسم کے پاس آئے اور کہا ہمارا راجہ جو تھا دہر برہمن تھا، آپ نے قتل کر دیا، جو وفادار تھے وہ تو لڑکے مر گئے، اور ہم سرد لباس پہنے ماتم کرتے ہوئے آپ کے پاس آئے، آپ ہمیں بتائیں ہم نے کیا کرنا ہے. محمد بن قاسم نے کہا کہ میں اپنے سر کی طرح تمہارے سر کی حفاظت کروں گا، تم بڑے وفادار ہو، میں تم کو امان دیتا ہوں، بس یہ کرو کہ ہمیں بتاؤ آگے کے راستے کیا ہیں. برہمنوں پر اس نے بھروسہ کیا، اور یہ برہمن تھے جنہوں نے عربوں کی رہنمائی کی اور انہوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا. محمد ابن قاسم نے ان پر جزیہ عائد کیا، ٹیکس، اور یہ ٹیکس اس لیے تھا کہ ہندو کو ہندو کے خلاف نہیں لڑایا جائے گا، اور زمینیں ان کے حوالے کر دی گئی، اور زمین پر جو ٹیکس لگتا تھا وہ لیا گیا، اور ہندوستان کے رسم و رواج کے مطابق ان کے ہاتھ پاؤں کے لیے سونے کے کڑے اور گھوڑے ان کی زین سمیت دیے گئے. دربار میں جگہیں مقرر کی گئیں جن تاجروں اور پیشہ ور جو ہاتھ سے کام کرتے تھے ان کا جنگ میں نقصان ہو گیا تھا. محمد بن قاسم نے حکم کیا کہ خزانے سے ان کو چاندی کے اتنے اور اتنے دراہم دیے جائیں جس سے وہ لوگ خوش رہیں، اور ان لوگوں کو اطمینان رہے کہ مسلمانوں نے ان پر ظلم نہیں کیا. محمد ابن قاسم برہمنوں کی طرف زیادہ مائل ہو گئے اور بڑے بڑے عہدوں پر انہیں فائز کیا. ان کا خیال تھا کہ یہ برہمن جو ہیں یہ ایماندار ہوتے ہیں اور دغا نہیں کریں گے، اور اس نے کہا کہ صرف آپ ہی نہیں آپ کی نسلیں بھی یہاں حکومت کریں، لیکن یہ کہ وہ خلافت کے وفادار رہیں. اس کا اتنا اچھا اثر پڑا کہ برہمن ہر جگہ جا کر یہ کہنے لگے کہ اگر یہاں کے لوگ عربوں کی اطاعت کو قبول کر لیں تو عرب ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے. چنانچہ کاشتکار ہندوستان کے محمد بن قاسم کے پاس گئے اور خراج دینا انہوں نے قبول کیا، اور سب سے زیادہ وہ خیال کرتے رہے محمد بن قاسم کہ سلطان اور رعایا، حکمرانوں اور رعایا کے درمیان پوری سچائی سے معاملے طے پائیں اور انصاف کیا جائے، اور انصاف دیتے رہے. محمد ابن قاسم کے متعلق اسی لیے چشنامہ میں آتا ہے کہ وہ لوگوں کو علیحدہ علیحدہ بلاتے رہے اور ان سے کہتے رہے کہ خوش رہو، کسی بات کا اندیشہ نہ کرو، کوئی مواخذہ نہیں ہے، اور جو بھی تم چاہو گے تمہیں اجازت دی جائے. مندر تھے، اور مندروں میں عام ہندوؤں کا آنا جانا بند ہو گیا تھا، ڈر تھا کہ کوئی جائے اور مسلمان پکڑ کے اسے قتل کر دیں. نتیجہ یہ کہ مندر کے برہمن اور محنت جو تھے ان کی آمدنی بند ہو گئی، تو
ایک دن وہ محمد بن قاسم کے دروازے پہ آئے اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کہا کہ محمد آپ کو وقع حاصل ہو، آپ کی حکومت قائم رہے، ہم مندر کے پجاری ہیں، ان مندروں سے روٹی ملتی ہے، آپ نے سب کے ساتھ اچھا سلوک کیا، سوداگروں کو مال دلوا دیا، تاجروں کی تجارت کھلوا دی، لوگوں کے ساتھ معارکے ہو گئے، آپ ایک کام اور کر دیجئے کہ ہندوؤں کو کہیے کہ وہ اپنے معبودوں کی پرستش آ کر کیا کریں، جیسے وہ پہلے سے نظر و نیاز دیتے تھے ایسے دیں تاکہ ہمارا کام چلتا رہے۔ محمد ابن قاسم نے کہا کہ یہ جو مندروں کی بات آپ کر رہے ہیں اس کا تعلق برہمنوں سے، یہ ہمارے پنڈت ہیں، پروہت ہیں، اور جو ہمارے یہاں کی شادی اور غمی کی رسمیں ہیں وہ یہاں بھی آتے ہیں، آپ یہاں بھی جاتے ہیں، تو ہر ایک کو اپنے اپنے مذہب پہ چلنے کی اجازت ہے۔ محمد ابن قاسم نے یہ ساری باتیں جو ان سے سنی تھی وہاں سے لکھ بھیجی اور خلافت کی طرف سے حکم آیا کہ لوگوں کو امان دو اور لوگوں کو کہو کہ وہ جس طرح چاہیں، جس کی چاہیں پرستش کریں، ہم ان پر کوئی جگہ نہیں کرتے، اور مذہب کی پیروی میں کسی شخص پہ کوئی پابندی نہیں ہے، اور اپنے گھر میں جیسے وہ چاہے رہے۔ خلافت کے اس فرمان کے بعد محمد ابن قاسم نے برہنوں کو بلایا اور کہا مندر جہاں مناسب سمجھتے ہیں تعمیر کریں، ہم مسلمان ہیں، ہمارے ساتھ خرید و فروخت کریں، بے خوف و خطر رہیں، اپنا حال بہتر بنائیں، آپ اپنے باپ دادا کے مراسم کو جو بجا لاتے ہیں اور جس طرح آپ اپنی میتوں کو جلاتے ہیں آپ کرتے رہیے۔ پس انہوں نے کہا کہ مندروں میں براہمنوں کو جو نظر نیاز دی جاتی ہے وہ بھی دیے جائیں، اور 100 درہم میں سے انہوں نے کہا 3 درہم براہمنوں کے لیے الگ کر دیے جاتے ہیں تاکہ ضرورت کے وقت وہ کام آ جائے، اور بقیہ رقم مندر کے خزانے میں داخل کر دی جاتی ہے، آپ یہی کیجیے۔ برہمنوں کو بھی اجازت ملی کہ وہ تانبے کا برتن لے کے گھر گھر جائیں، غلہ مانگیں، جو ان کی مذہبی رسومات ہیں، اور پھر محمد ابن قاسم نے ان تمام باتوں کو تسلیم کرنے کے ساتھ اعلان کیا کہ ان کے مندر ہندوستان میں ایسے ہی محفوظ رہیں گے جیسے شام اور عراق میں یہودیوں اور عیسائیوں کی عبادت گاہیں، ان کے گرجے، مجوسیوں کے آتش کدے، یہ سب چیزیں جس طرح عراق میں محفوظ ہیں اور مصر اور شام میں، بالکل اسی طرح ہندوستان میں ہندوؤں کے مندر محفوظ رہیں گے۔ پھر انہوں نے کسانوں کی حوصلہ افزائی کی اور کہا کہ آپ ہم سے، حکمرانوں سے، ان کے خزانوں سے بیج لیجیے اور آپ زیادہ سے زیادہ فصلیں اگائیں، اور جو لوگ اسلام لے آئے ان سے صرف عشر انہوں نے وصول کیا، اور پھر کہا کہ جو کچھ پہلے ہندو دیتے آئے ہیں بس وہی اب ہم بھی دے دیا کریں، سوائے اس کے اس میں ظلم نہیں کیا جائے گا۔ محمد ابن قاسم کے رحم و کرم کی شہرت ایسی پھیلی کہ وہ ایک جگہ گئے تو وہاں کے لوگ ناچتے اور ڈھول بجاتے ہوئے آئے اور کہا کہ جب کوئی نیا بادشاہ آتا ہے تو ہم اس کو اسی طرح ویلکم کرتے ہیں۔ محمد ابن قاسم بہت دیر تک اس ناچ کو دیکھتے رہے، اور پھر ان کے ساتھ ایک مسلمان سردار تھے خریم ابن عمر، ان کو کہا کہ سونے کے سرخ 20 دینار ان ناچنے والوں کو انعام دے دو، وہ انہوں نے دی۔ لوگ آتے تھے ننگے سر اور ننگے پاؤں، ہندو استقبال کرتے تھے، اور یہاں تک کہ راجہ دہر کا ایک لڑکا گوپی یا کیونی اس کا نام تھا، اس نے لوگوں کو یقین دلا رکھا تھا کہ راجہ دہر ابھی تک زندہ ہے اور وہ کہیں لشکر لینے کے لیے گیا ہوا ہے، اور وہ آئے گا اور محمد کے ساتھ ایک فیصلہ کن جنگ ہوگی۔ تو اس دوران جب شہرت پھیلی محمد ابن قاسم کی، اور محمد ابن قاسم جو اس کی بیوی سے پہلے نکاح کر چکے تھے وہ آئے،
اور وہ بیوی بھی آئی، اہلیہ بھی آئی، اور اس نے سیاہ اونٹ پر سوار ہو کے قلعے والوں کو پکار پکار کے کہا کہ مجھے دیکھو، میں اس کی بیوی ہوں، اور اسے کا انتقال ہو گیا اور کوئی صورت اب نہیں رہی ہے سوائے اس کے کہ تم لوگ محمد بن قاسم کی اطاعت کو قبول کر لو. محمد بن قاسم کے لیے قلعہ کھولا گیا تو وہ ایک جگہ سے گزرے چلے گئے تو دیکھا اندر ایک سنگ مرمر کے گھوڑے پر ایک عورت سوار ہے جس کے دونوں ہاتھوں میں یاقوت اور جواہرات کے کنگن ہیں. تو اس نے عورت کے ایک ہاتھ سے کنگن اتار دیا اور ایک پجاری سے مخاطب ہو کر بولا کہ تمہارے معبود کو یہ خبر نہیں ہوئی کہ دو کنگن کی بجائے اب ایک کنگن رہ گیا. اس برہمن نے گردن نیچے کر لی. محمد بن قاسم ہنسے اور بت کے ہاتھ میں دوبارہ کنگن ڈال دیا اور انہوں نے کہا کہ تم لوگوں کو امان ہے، اور اگر کوئی ہمارا مقابلہ نہ کرے ہم اس کا مقابلہ نہیں کریں گے. یہ ساری تفصیلات اگر آپ جاننا چاہیں تو آپ سچ نامہ کو پڑھیے، آپ کو پتا چلے گا. یہاں تک تو محمد بن قاسم کے مقابلے میں شخص پڑھ کے بولا اور اس نے کہا کہ عجیب بات آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، بشرطے کہ آپ میرے خاندان کو امان دے دیں. تو انہوں نے کہا میں نے امان دی. اس نے کہا یہ تحریر دے دیں، دستخط کر دیں. تو محمد بن قاسم سمجھے بیٹھے تھے کہ شاید یہ جواہرات دکھائے گا، زیورات دکھائے گا، تو تحریر کر کے اور اس پہ دستخط کر کے اس کے حوالے کر دیا کہ تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا. اس شخص نے اپنی داڑھی اور مونچھوں اور بالوں کو کھولا اور عجیب و غریب تماشے کا اظہار کیا کہ پاؤں کی انگلیاں سر سے لگائیں، رقص کرتا تھا. محمد بن قاسم کو بڑا تعجب ہوا اور ان کا اتنے لمبے بال پہلے چھپائے ہوئے تھے اب ظاہر کیے، تو اس میں کون سی ایسی عجیب بات ہے جو تم نے کہا تھا؟ تو وہ کچھ نہیں کہہ سکا. لوگوں نے محمد بن قاسم سے کہا کہ جھوٹا نکلا اور اس کی امان کو ختم کیا جائے. تو محمد بن قاسم نے کہا کہ ہم نے وعدہ کیا ہے اور وعدے سے پھر جانا کسی چھوٹے آدمی کی بات ہو سکتی ہے، مسلمان کی نہیں. اور پھر اس کی خبر خلافت کو ہوئی تو وہاں سے علماء نے لکھا کہ اس شخص کو آزاد کر دیا جائے، اور اس شخص کو جان کی امان جب دے دی گئی ہے تو اس معاہدے کو قائم رکھا جائے گا، کسی کو کچھ نہیں کہا جا سکتا. لہذا داہر کے چچا صاحب بھائی آئے اور انہوں نے محمد بن قاسم سے ملاقات کی اور نذرانے بھیجے، اور وہ بہت بڑا ہندوؤں کا عالم اور حکیم تھا. محمد بن قاسم نے اس کی پذیرائی کی اور اسے اپنی وزارت بھی دی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ تخت اس کے لیے مقرر کیا اور کہا کہ انہیں تخت پر بٹھاؤ، بڑے آدمی ہیں، افسر سپاہی حوالے کیے گئے، خزانے کی کنجیاں دی گئیں اور مبارک مشیر کا خطاب دیا گیا اور کہا گیا کہ آپ ساتھ رہیں گے. حتیٰ کہ محمد بن قاسم مدوان پہنچے تو ایک برہمن نے یہ کہا کہ یہاں پر ملتان میں ایک جگہ حوض ہے اور 100 گز لمبا ہے، اور اس کے وسط میں 50 گز کے گہراؤ کا ایک مندر ہے، اور اس میں بھی مندر کے اندر ایک کمرہ ہے کوئی 10 گز لمبا اور 8 گز چوڑا، اور اس کے اندر ہم نے دولت چھپائی ہے اور اوپر مندر بنا دیا گیا ہے. محمد بن قاسم وہاں پہنچے، انہوں نے دیکھا تو برہمن نے جو کچھ کہا تھا وہ ثابت ہوا، اور ملتان سے 230 من سونا اور لکھا ہے کہ 13,200 من سونے کی خاک تانبے کے مٹکوں میں بھی، سونے کو مٹی کی طرح کیا گیا تھا، اور 13,200 من وہ مٹی جو تھی وہ تانبے کے مٹکوں میں ڈالی گئی تھی، اور 230 من سونا جو ملا تو محمد بن قاسم نے اس پیسے کو ملتان کے لوگوں کی خیر خواہی پر خرچ کیا. یہاں تک کہ پھر محمد بن قاسم آگے بڑھے ہیں اور
حجاج کی موت کے بعد کچھ ہی عرصہ گزرا تھا کہ 96 ہجری میں ولید بن عبد الملک کا انتقال ہوا، اور ولید بن عبد الملک کے بعد جب سلیمان بن عبد الملک آئے ہیں تو انہوں نے محمد بن قاسم کو واپس بلایا اور وہ یہاں سے گئے، اور پھر ان کے ساتھ ہوا جو کچھ بھی ہوا، لیکن شمس العلماء وہاں زکاء اللہ نے محمد بن قاسم کے کارناموں پر جو تبصرہ کیا ہے اسے تاریخ ہندوستان میں پڑھا جا سکتا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اس نے کس طرح محمد بن قاسم نے یہاں پر لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے کام لیا۔ وہ لکھتے ہیں کہ اگرچہ اس کی عمر کم تھی اور محمد بن قاسم بالکل نوجوان تھا لیکن شجاع تھا، اس نے بت خانوں کی مرمت کرائی، بیت المال سے معاوضہ دلایا، قدیم ہندوؤں کے ہاں قاعدہ چلا آتا تھا کہ 3% ٹیکس شاہی خزانے میں داخل کیا جاتا تھا، تو محمد بن قاسم نے اسے قائم رکھا۔ اس روپے سے برہمنوں کی خدمت کی جاتی تھی، اور جو بھی شخص ہندوستان کا یا سندھ کا انہیں ملا انہوں نے اس کی قدر کی، لائق آدمیوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر نکالا، اپنا وزیر اور سفیر مقرر کیے، اور جو کچھ اچھا سلوک انہوں نے برہمنوں کے ساتھ کیا، محمد بن قاسم کے آنے سے پہلے جو ہندو مہاراجے تھے وہ برہمنوں کے ساتھ اتنا اچھا سلوک نہیں کرتے تھے۔